توحید پہ زندگی بھر خطبے دینے والے علی کے شیعہ کو اہل علم ممبر پہ بیٹھ کے ابھی تک بتا رہا ہے خدا ایک ہے. اللہ اس پہ سوچو, حسین پہ ماتم کرتے ہو, ثواب ہے اس پہ ماتم کرو اپنے منہ پہ. جزاک اللہ, بہت خوب. ایک دوسرے کی شکلیں دیکھنے کی بجائے ہم دیکھتے ہیں نا فلاں کیا کر رہا ہے, فلاں کیا, اپنے منہ پہ ماتم کرنا چاہیے. علی کے شیعہ کو یہ بھی پتہ نہیں, اس کو بتانا پڑ رہا ہے یہ خدا کرتا ہے, یہ علی کرتا. اللہ اکبر, تو کیا فائدہ ہے سننے کا؟ دس دن میں بتاؤں یہ کام, وہ پیدا خدا کرتا ہے, رزق خدا دیتا ہے, موت خدا دیتا ہے, بیٹے خدا دیتا ہے. اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم, قرآن ایک بار نہیں بار بار کہہ رہا ہے. قرآن کہتا ہے اور رزق اللہ دیتا ہے, تو کہتا ہے علی دیتا ہے. علی خود بار بار کہہ رہا ہے رازق اللہ, اللہ تو کہتا ہے نہیں علی, تو کہتا رہے رزق تو دیتا ہے. قرآن کہے تو نہ مانے, علی کہے تو نہ مانے, سید سجاد کہے تو نہ مانے, مہدی برحق تک کہے کہ تھک گئے, تو 14 کی نہیں مانتا, جاہل کی پھر بھی مانتا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ کوئی بہت مشکل فلسفہ ہے, یہ کوئی بڑی مشکل باتیں ہیں جو میں آپ کر رہا ہوں. بسم اللہ بسم اللہ, ایسی کیڑی گل ہو گئی جو مقصر ہو گیا. اس میں کون سی ایسی بات ہے کہ وہاں بھی ہو گیا؟ اس میں کون سی ایسی بات ہے کہ فضائل کا انکار ہو گیا؟ جو علی نے کہا وہ میں نے تمہیں پہنچا دیا, میں وہاں بھی ہو گیا, تو علی کے بارے میں تو کیا سوچتا ہے؟ اللہ اکبر. جیو جیو, اسی لیے تو کسی نے کہا تھا پہلے تولو پھر بولو, پھر بولو. گھر کی کوئی چیز لینی ہو, لوٹا لینا ہو تو اس کو دیکھتے ہو کہیں سے سوراخ تو نہیں ہے. لوٹا پرکھ کے لیتے ہو, جس کو ممبر پہ لے آتے ہو اس بے دین کو آپ نہیں پرکھ سکتے. اللہ اکبر, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, سلامتی ہو سلامتی ہو, بہت خوب. ضال ہے یا مضر, گمراہ کرنے والا تو نہیں ہے, تو کس طرح اور سمجھایا جائے؟ شرفا اپنی عظمت کو سمجھو, لوگ کھیل رہے ہیں آپ کے دماغ سے, آپ کی فکر سے, آپ کے دین سے, آپ کے ایمان سے. اب تو سمجھدار لوگ, امام کو تو تیری سمجھداری پہ اتنا یقین تھا, فرمایا اتنا معاشیت المؤمن قیسن.